ड्रीम स्टोरीज की दुनिया। बूढ़ी चुड़ैल। पुराने वक्तों की बात है, ठींग मोड़ नामी गांव में सेना ठाकुर नामी एक हकीम रहता था। उस गांव में वो एक ही हकीम था, इसलिए सारे गांव वाले उसके पास इलाज करवाने के लिए आते थे। इस वजह से इसका काम काफी अच्छा चल रहा था। हकीम साहब की दुकान के साथ ही मीठे की परचून की दुकान थी। एक दिन एक बूढ़ी औरत हकीम साहब के पास आती है। हकीम साहब, मेरी टांगों में बहुत दर्द हो रहा है, तेज भागा भी नहीं जाता। अरे अम्मा, इस उम्र में भागकर तूने कौन सा फुटबॉल वर्ल्ड कप खेलना है? अरे अम्मा, तू इस हकीम को छोड़, मेरी दुकान के अंडे खा। ये अंडे इतने ताकतवर हैं कि तू खाकर इन्हें बिजली की स्पीड से भागेगी। अरे कनमुए, तू चुप कर, ऐसे ही खामखा टांग अड़ा रहा है। हकीम साहब, अक्सर जब मैं घर जाती हूँ तो मेरे पीछे कुत्ता लग जाता है, तब ही मुझे भागना पड़ता है। अम्मा, ना तू उस कुत्ते का गोश्त चोरी कर कर भागा किया करना। कुत्ता वो नहीं मुझे, तो तू कुत्ता लग रहा है, ऐसे ही बिला वजह बोले जा रहा है। अम्मा, तू इसे छोड़, इसके पास तो ग्राहक नहीं आता, इसलिए मेरे काम में टांग अड़ाता रहता है। आपको मैं दवा बना कर देता हूँ, आप ठीक हो जाओगी। हकीम साहब के दो बेटे थे, एक का नाम बिट्टू और दूसरे का नाम रॉकी था। बिट्टू बहुत ज़हीन था और शहर डॉक्टर बनने गया था, जबकि रॉकी कम अक्ल था। हकीम साहब, आज हमारा बेटा इतने दिनों के बाद घर आ रहा है, मुझे तो बहुत खुशी हो रही है। हाँ बेगम, अब तो वो मुकम्मल डॉक्टर बन गया है। हाँ, अब हमारा बेटा हमारे साथ रहेगा, मैं भी इसे वापस नहीं जाने दूंगी। काश मेरा बेटा मेरी तरह हकीम बनता और मेरे बाद मेरी दुकान संभालता। अरे अबू, आप फिक्र मत करो, मैं हकीम बन जाता हूँ। तू अपनी नाक तो साफ कर नहीं सकता, बड़ा हकीम बनने चला है। अम्मी अबू को समझाओ, मेरी नाक पर कोई बात ना करे। सही कह रहे हैं, ये अपने भाई को देख हमारा नाम रोशन कर रहा है और तू औरतों की तरह घर पर रहता है। वो अभी ये बात कर ही रहे होते हैं कि बाहर रक्शे की आवाज आती है। लगता है मेरा बेटा आ गया है। बाहर बिट्टू रक्शे वाले को किराया देता है और अंदर आ जाता है। देखो देखो, मेरा बेटा बिट्टू आ गया। हाँ हाँ, देख रहे हैं, हमारी आंखों में मोतिया नहीं उतरा हुआ कि हमें इतना मोटा गैडा आदमी नजर आए। रॉकी, मुझे लगता है तुम्हें बात करने की तमीज नहीं है बड़ों के साथ। बिट्टू, तू इसको दफा कर, आ मेरे पास आकर बैठ जा। बिट्टू अपनी माँ के पास बैठ जाता है और रॉकी गुस्से में चला जाता है। तुम लोग बातें करो, मैं बिट्टू के लिए कुछ खाने के लिए लेकर आता हूँ। जाए जाए, कुछ अच्छा लेकर आए। अच्छा बिट्टू बेटा, मैं अब तुझे शहर जाने नहीं दूंगी, अब तू हमारे साथ ही रहेगा। नहीं बाजी, मैंने इतनी मुश्किल से डॉक्टरी की है, मैं शहर ही रहूंगा और वहीं पर अपना क्लिनिक बढ़ाऊंगा। ये सुनकर बिट्टू की माँ उदास हो जाती है कि अब वो बिट्टू के बगैर कैसे रहेगी। अगले दिन बदकिस्मती से हकीम साहब का इंतकाल हो जाता है। बिट्टू और उसके घर वाले बहुत दुखी हो जाते हैं। बेटा, पहले ही हकीम साहब चले गए हैं, अब तू भी अपनी माँ को छोड़कर शहर चला जा। अरे नहीं अब्बी, मैं नहीं जाऊंगा और अब्बू की हकीम की दुकान संभालूंगा। अरे वाह बेटा, दिल जीत लिया। तेरे अब्बू की भी यही ख्वाहिश थी, जीता रहे मेरा लाल। फिर अगले दिन बिट्टू अपने अब्बू की दुकान पर चला जाता है तो इसे देखकर मीठा कहता है, अरे भाई, आपके अब्बू का सुनकर बहुत दुख हुआ, काफी अच्छे हकीम थे वो।
جی بھائی بس اللہ کو جو منظور. ہاں بھائی بس انہوں نے مجھ سے 5 لاکھ روپے کا قرضہ لیا تھا, وہ کب تک واپس کرو گے آپ؟ ارے بھائی میرے ابو تو کافی امیر انسان تھے, انہیں قرضہ لینے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ او بھائی وہ مجھ سے 5 لاکھ روپے کا قرضہ لے کر ہی تو امیر ہوئے تھے. ایک دن میرے پاس رونی شکل بنا کر آئے کہ میرا بیٹا ڈاکٹر بن رہا ہے, اس کی فیس کے لیے 5 لاکھ روپے چاہیے. اوہ تو وہ پیسے انہوں نے آپ سے لیے تھے؟ میٹھا یہ سن کر سوچنے لگا. ارے واہ, میرا پیترا تو کامیاب ہو رہا ہے, مزہ ہی آ گیا. پھر میٹھا کہنے لگا, جی بھائی انہوں نے مجھ سے ہی لیے تھے. بھائی میں تو آج دکان پر آ رہا ہوں, اب آپ کو وہ پیسے لوٹا دوں گا. میٹھا یہ سن کر خوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے, ہاں ٹھیک ہے, بس زیادہ دیر نہیں ہونی چاہیے میرے پیسوں میں. شام میں میٹھا گھر جاتا ہے اور اپنی بیوی کو ساری باتیں بتاتا ہے. ارے واہ مٹھے, اتنا عقلمند تو نہیں لگتا تھا جتنا عقلمند والا کام تو نے کیا ہے. ارے بیگم بس تو دیکھتی جا اب کیا ہوتا ہے, تو بس روز آ کر اس بٹو سے پیسوں کا کہا کر. مٹھے تو فکر نہ کریو, میرا کمال دیکھ, میں اس کو گھڑی گھڑی ایسا ستابوں گی کہ وہ فوراً پیسے نکال دے بیگا. اسی گاؤں کے قریب ایک اور گاؤں تھا, اس گاؤں کا نام چڑیل نگر تھا. اس گاؤں میں ایک بہت ظالم بوڑھی چڑیل رہتی تھی اور اپنے بوڑھے ہونے کی وجہ سے بہت پریشان رہتی تھی. یہ میں کیا بوڑھی ہوتی جا رہی ہوں, میرے چہرے پر بھی جھریاں پڑتی جا رہی ہے. چڑیل ابھی یہ کہہ ہی رہی ہوتی ہے کہ اس کی نوکرانی شیش ماں اس کے لیے کھانا لے کر آتی ہے. ماں لیکن کھانا کھا لے, آج میں نے آپ کے لیے کٹے کی اوجڑی بنائی ہے. تو کٹے کی اوجڑی چھوڑ, مجھے یہ بتا اس دنیا میں سب سے خوبصورت کون ہے؟ ماں لیکن آپ سب سے زیادہ خوبصورت ہے, دنیا میں آپ سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں ہے. جھوٹ مت بول, زیادہ جھوٹ بولا تو میں تجھے پکڑ کر کھا جاؤں گی. چڑیل کی بات سن کر شیش ماں ڈر گئی اور کہنے لگی, نہیں ماں لیکن مجھے نہیں کھائے, میں سچ بتاتی ہوں, آپ اس دنیا کی سب سے بدصورت بوڑھی پاگل عقل سے پیدل چڑیل ہے. بس بس چپ کر, اب میری جان لے گی کہ مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ میں کیسی لگتی ہوں. تو میرے جوان ہونے کے لیے دوا کا انتظام کر, اگر میں پھر سے جوان ہو گئی تو میں تجھے ہیرو زیورات سے مالا مال کر دوں گی. ماں لیکن پھر تو میں بہت امیر ہو جاؤں گی, آپ فکر مت کرے, میں بھی جاتی ہوں, آپ کے لیے دوا کا بندوبست کرتی ہوں. پھر شیش ماں ایک لڑکی کی شکل اختیار کر لیتی ہے اور بٹو کے گاؤں میں آ جاتی ہے. تو روکی اسے دیکھ لیتا ہے. آپ کون ہے؟ آپ کو پہلے اس گاؤں میں نہیں دیکھا. میں بہت بیمار ہوں اور اس گاؤں میں علاج کروانے آئی ہوں. او پھر تو آپ سمجھے آپ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے. وہ کیسے بھائی؟ بھائی کسے بول رہی ہو؟ اپنے الفاظ واپس لو پھر بتاؤ گا. ٹھیک ہے, میں اپنے الفاظ واپس لیتی ہوں. یار اب بتاؤ. یہ ہوئی نا بات, میرا بھائی ایک بہت بڑا حکیم ہے, اس کے پاس دنیا کا کوئی بھی علاج ہے. ارے جھوٹ مت بولو, ایسے ہی لمبی لمبی چھوڑ رہے ہو. روکی شوخیاں مارنے کے چکروں میں بہت بڑی بڑی باتیں کرنے لگا. میرے بھائی کو چھوڑو, میں اس سے بڑا حکیم ہوں, میرا بھائی تو میرے سامنے کچھ نہیں ہے. اچھا, کیا تم اس سے بھی زیادہ اچھا علاج کرتے ہو؟ اچھا, ہاں ہاں ہاں, ارے میں تو ایسی دوا بناتا ہوں کہ بوڑھے لوگ جوان اور جوان لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں. روکی کی بات سن کر شیش ماں چونک پڑی اور بولی, کیا تو سچ کہہ رہا ہے؟ تیری خوبصورتی کی قسم میں سچ کہہ رہا ہوں. یہ سن کر شیش ماں اپنے اصل روپ میں آ گئی تو روکی اسے دیکھ کر ڈر گیا. آپ کون ہے چڑیل باجی؟ میں بھوت ناتھ گاؤں سے آئی ہوں, میری مالکن کو تیرے جیسے حکیم کی ضرورت تھی, تو چل میرے ساتھ میرے گاؤں بھوت ناتھ. پھر شیش ماں روکی کو اٹھا کر اپنے گاؤں بھوت ناتھ لے آتی ہے اور اپنی مالکن کے سامنے پیش کرتی ہے. مالکن حکیم کو لے آئی ہوں, یہ جوان کرنے والی دوا بناتا ہے. اے لہلہاتے اور بہتی ناک والے, چل میرے لیے دوا بنا.
मेरी इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि दूसरी और आखिरी किस्त में रॉकी अपनी जान बचाने के लिए क्या करेगा। शुक्रिया।